बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। बेशक आज इतवार का दिन है, लेकिन खबरों के आने का सिलसिला इतनी स्पीड से जारी है क्योंकि जहां पाकिस्तान तहरीक साहब हर चंद घंटे बाद कोई ना कोई मीटिंग कर रही है और उसका सर्टन एक हद तक एलामिया भी जारी करती है ताकि इर्ताश कायम रहे मरकज में और वो महव मरकज रहें। तो वो तो अपनी जगह पे जारी जारी है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि हुकूमत बहुत ज़्यादा बेबस भी नज़र आ रही है उस बयानिए को मुरतब करने के हवाले से, जिस बयानी की बिना पर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कुछ काउंटर कर सकती है। और यही वजह है कि उन्होंने वो काम कर दिया अपनी बेवकूफ़ी में, लेकिन एहसास हुआ मगर थोड़ी देर के लिए पूरी दुनिया ने देख लिया कि अमरीकी कांग्रेसमैन ख़त क्यों लिख रहे थे। वो बात बिल्कुल दुरुस्त थी। पूरी दुनिया ने देख लिया कि जो एमपीएज हैं बरतानवी पार्लियामेंट के, उन्होंने ख़त क्यों लिखा अपने वजीर खारजा को। सब की सब पूरी की पूरी जो पॉलिसी चल रही थी, जो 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 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी लॉबिंग की शक्ल में, या जुल्फी बुखारी साहब अमेरिका में बावर करा रहे थे, बरतानिया में बावर करा रहे थे, यूरोपीय यूनियन में बावर करा रहे थे, उन तमाम को तस्लीम करते हुए मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान टेलीविजन, नेशनल टीवी, जी हाँ, जिसने हमारी पॉलिसी को देखना होता है, जिसको देख के लोगों ने हमारी पॉलिसी देखनी होती है, उसके ऊपर छाप दिया। हमें पता चला ओहो ये क्या हो गया सर। उसके बाद उसको डिलीट कर दिया गया। मैं इसकी डिटेल में जाता हूँ, लेकिन कुछ और खबरें पहले आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले जी, वो जो 24 नवंबर की कॉल है ना जी, उस पर इजलास हो रहे हैं एहतजाज की कॉल पर, एक के बाद एक मीटिंग हो रही है और तैयारियों का सिलसिला जोर पकड़ चुका। रात को तो एक बहुत बड़ा इजलास हुआ, लेट नाइट ना मीटिंग हुई, मशवरे हुए, ड्यूटियां लग गई। पता चल गया हर एमएनए हर एमपीए को अपने काफिले का ख्याल रखना है, खाने पीने रहने सोने से हर चीज़ का। और स्ट्रेटजी भी तश्कील दी, मेडिकल से लेके तमाम चीज़ों का वो तश्कील दी गई। तो आज फिर एक इजलास था, वो हुआ अली मीन गंडापुर साहब की क़यादत में, वो केपीके का ये इजलास था और ये मीटिंग थी। और इंतज़ामी अमूर पर आपको पता है अली मीन गंडापुर ने ही देखने हैं, तो इंतज़ामी अमूर अली मीन गंडापुर ने ही देखने हैं। और क्योंकि वो वज़ीर आला भी हैं, और भाई अगर जारी बात है, जब अगर रियासत ने ताकत का इस्तेमाल किया प्रोटेस्टर्स के खिलाफ, एहतजाज करने वालों के खिलाफ, तो रियासत एम्बुलेंस तो नहीं देगी ना। ऐसा तो नहीं कि पुलिस वाले रबड़ की गोली चला रहे हैं या टीयर गैस फायर कर रहे हैं तो साथ साथ आपके लिए कुछ और भी, या कोई लाठी चार्ज हो रहे हैं तो साथ साथ अगर आप जख्मी हैं तो आपके लिए एम्बुलेंस भी इंतजाम करी होगी। नहीं, इतने ज़बरदस्त मुआशरे में भी हम नहीं रहते, इसीलिए तीसरी दुनिया है। जब मुखालफत है तो वो तन मन धन हर लिहाज से मुखालफत है, या ये वाली पोजीशन। तो अली अमीन गंडापुर साहब का इंतजामी मामला हैं, क्योंकि क्रेन्स रास्ते से रुकावटें जारी बात है वो ही करेंगे, और कौन करेगा। एम्बुलेंसेज भी वो ही ला सकते हैं। केपीके की एम्बुलेंस जी, मेरे केपीके के शहरी मेरे साथ हैं। और इतने बड़े मजमे में जब एक सीएम वॉक कर रहा हो या मूव कर रहा हो तो उसके साथ एक एम्बुलेंस होती है, तो जिसकी बिना पर सीएम हो तो वो आवाम का भी तो ख्याल रखना। तो इस बिना पर तो खैर अली अमीन गंडापुर साहब पर ये तमाम जिम्मेदारियां हैं। किसी भी क्रैक डाउन या कोई रियासी ताकत का अगर इस्तेमाल करना तो अली अमीन गंडापुर साहब ने उसको काउंटर करना है। तो इस मीटिंग में यह तय पाया कि हर सूरत डी चौक पहुंचना है, और किसी भी तरह की जो पेशरफ्त है वो इमरान खान साहब के बगैर नहीं होगी, ना ही कोई कॉम्प्रोमाइज़ होगा। और या उन्होंने बताया, सारी बात है वो सबके सामने तो शेयर नहीं किया, लेकिन देखिए क्या है, वो कह रहे हैं हमारी ऐसी तैयारियां हैं, कुछ ऐसी तैयारियां हैं जो बिल्कुल सरप्राइज देंगी, हम उस दिन सरप्राइज देंगे। इस दौरान इमरान खान साहब ने भी अपनी टीम में कुछ अहदों की तकसीम की है, कुछ जिम्मेदारियां तफवीज़ की हैं, ये भी बड़े मानी खेज हैं। नई जिम्मेदारियां मिली हैं चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर साहब को, और सलमान अकरम राजा साहब को, और उमर अयूब साहब को। इन तीनों को इमरान खान साहब का फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया गया। इन तीनों को इमरान खान साहब का फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया गया है। दो अफराद इसमें पार्लियामेंटेरियन है, तीसरे भी फार्म 45 के वाले से पार्लियामेंटेरियन है, सलमान अकरम राजा, लेकिन एक बहुत बड़े सीनियर कानूनदान है। ये तीन अफराद फोकल पर्सन है, यानी अगर मुज़ाकरात की कोई ज़रूरत पड़े या कोई चीज़ हो तो ये तीन ही सीरियस अफराद होंगे जो बात की जा सकती है जिनसे। ठीक है जी, तो अब हुकूमत ज़रा इनकी तरफ एंगेज होगी, या हुकूमत इनकी तरफ ही एंगेज होगी। उधर बयानी की जंग से मुतल्लिक मैं आपको ज़रा पहले बता दूं, हुकूमत की शिकस्त का आलम ये देखें कि इनके तमाम हरबे जो है ना वो कारगर साबित नहीं हो रहे हैं। और फिर इन्होंने सरकारी टीवी पीटीवी का ट्विटर हैंडलर का सहारा लिया जी, और वहाँ से उन्होंने वो चीज़ें करनी पड़ी हैं जिसके थ्रू नून लीग का सियासी बयानिया फैलाया जा रहा है। इसे कहते हैं रियासती ताकत का इस्तेमाल, इसे कहते हैं रियासती सोर्सेस का इस्तेमाल। मगर बड़ी बेवकूफ़ी की, थोड़ी देर बाद डिलीट कर दिया उन्होंने, लेकिन पाकिस्तान के सरकारी टीवी से जो स्टेट पॉलिसी दिखाता है
اور پوری دنیا اس کو فالو کرتی ہے. اگر وہاں سے یہ زہریلے ٹویٹ ہوئے، مطلب بیانی کی جنگ میں نون لیگ مکمل طور پر شکست کھا چکی ہے، مکمل طور پر ہار چکی ہے. آپ کے پاس کوئی حربہ نہیں ہے تو آپ نے اس میں لکھ دیا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس عمران خان صاحب پہ فیصلہ قریب آنے جا رہا ہے. یہ سرکاری ٹی وی کی ٹویٹر ہینڈل پی ٹی وی کا ٹویٹر بتا رہا ہے. 9 مہینے نے کیا کیا باتیں کی ہیں. تو خیر وہ ساری باتیں جو نون لیگ کرتی ہے وہ سمجھیں نون لیگ کا بیانیہ کو پی ٹی وی نے اس کے ٹویٹر ہینڈل نے چھاپا ہے، اور وہ بھی ناجائز غیر شرعی وی پی این لگا کے، یعنی کام ہی حرام کا کیا. اکارڈنگ ٹو شرن وہ حلال کام ہی نہیں ہے، اکارڈنگ ٹو ہمارے جو ریسنٹ فتویٰ ہے اسلامی نظریاتی کونسل کا، تو اس کے ساتھ انہوں نے کیا. اور عمران خان اور پی ٹی آئی سے متعلق جو چیزیں لکھی، اگر اب یہ روایت انہوں نے ڈالی ہے تو اب یہ دیکھ لیں کہ کل نئے آنے والے لوگ کیا کریں گے ان کے ساتھ. یہاں یہ پوزیشن ہے، پوری دنیا نے دیکھ لیا بھائی کہ اچھا یہی خط لکھ رہے تھے نا، یہی چیزیں تھے نا کہ فیئر ٹرائل نہیں مل رہا پی ٹی آئی کو، لوگوں کو اندر کیا ہوا ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے. یہی باتیں تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ والی چیزیں ہیں. تو بہرحال بہت حد تک جیسے پوری دنیا نے ظاہری میں نے کہا نیشنل ٹی وی کا ٹویٹر اکاؤنٹ اس لیے استعمال ہو رہا ہے. تو آپ دیکھ لیں پھر میرا خیال ہے صلح کر لینی چاہیے، اور وہی بے بسی اپنی انتہا پر پہنچ چکی ہے. جی ہاں، ادھر وزارت خارجہ بھی ایکٹیو ہوئی ہے، اور انہوں نے، کیونکہ آپ کو پتا کل بھی 50 سے زیادہ امریکی کانگریس میں سے خط لکھا تھا پرسوں امریکی صدر جو بائیڈن صاحب کو کہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، عمران خان صاحب کی قید، جیل، پی ٹی آئی کے اوپر قید و بند 8 فروری. یہ پرسوں پھر آیا تھا یہ خط نا. تو اس کا نوٹس لینا چاہیے جو بائیڈن صاحب کو ایز اے سپر پاور اور یہ سب نا. تو پاکستان کی وزارت خارجہ نے اس پر رد عمل لے کے کہا یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں کھلی مداخلت اس کو قرار دیا ہے. اور ہم نے کہا یہ جو خطوط لکھے ہیں نا، یہ امریکی کانگریس نے لکھے ہیں، ان کی کسی قسم کی کوئی اہمیت نہیں ہے. امریکی انتظامیہ تو ویسے اقتدار کی منتقلی میں مصروف ہے، ایسے میں خط و کتابت تو بالکل بے سود معلوم ہوتی ہے. بھائی اگر بے سود معلوم ہوتی ہے، آپ کو ٹینشن نہیں ہے، تو پھر رد عمل کیوں دے رہے ہو؟ جانے دیتے. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں ہیٹ محسوس ہوئی ہے. آپ جس کو کھلی مداخلت کہہ رہے ہیں، امریکہ کہہ رہا ہے، تو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ ان خطوط سے کچھ نہ کچھ فرق پڑا ہے. تو اس طرح تردیدیں نہیں آتی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، اور خط و کتابت بھی بیس ہوتا ہے، لیکن وزارت خارجہ ایکٹیو ہوئی چھٹی کے دن. نہ کریں نا ایسی بات ہے. تو اور اس وقت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دوپہر میں کے ولاگ میں بھی ایک ڈفرینٹ بیانیہ سہیل وڑائی صاحب کی شکل میں بن رہا ہے. تھوڑا ریگریٹ شو کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، کہ وہ سہیل وڑائی صاحب نے کہا نا کہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جب پی ٹی آئی 8 فروری کو الیکشن جیتی تھی نا، تو ہماری اسٹیبلشمنٹ راضی ہو گئی تھی کہ عمران خان صاحب کو بنی گالا شفٹ کیا جائے اور پھر دھاندلی کے سلسلے میں ایک عدد کمیشن بنایا جائے، لیکن شرط یہ تھی کہ عمران خان صاحب خاموش رہیں. عمران خان صاحب خاموش نہیں رہے. جب خاموش نہیں رہے تو وہ خاموش ہونے پہ راضی نہیں تھے. تو جب تو یہ وجہ تھی جس کی بنا پر خاموش رہنا تھا، وہ نہیں رہے، تو پھر اس لیے وہ نہیں بنا. تو اسٹیبلشمنٹ پھر عمران خان صاحب نے تنقید جاری رکھی، تو جس کی بنا پر آج پاکستان تحریک انصاف اس حال کو پہنچی. مطلب پی ٹی آئی کو ریگریٹ کا اظہار کرایا جا رہا ہے کہ آپ خاموش رہتے تو تھے، تو اس لیے آپ کے ساتھ ایسا سلوک ہوا ہے. بھائی اگر آپ خاموش رہتے تو بات بنتی. اندازہ لگا لیں، بولنا بھی مشکل ہے، اندازہ لگا لیں. یہ باتیں کچھ مجھے تال میل میں نہیں لگتی، لیکن سہیل وڑائی صاحب کے ذریعے خبر پلیس کی جا رہی ہے، تو آپ دیکھ لیں کہ کیا ہے. مجھے یہ باتوں میں کوئی تال میل نظر نہیں آ رہا. 8 فروری میں آپ نے بلے کا نشان لیا، 8 فروری میں کاغذات نامزدگی آپ نے جمع نہیں ہونے دی ہے، 8 فروری میں لوگوں کو اٹھایا گیا، 8 فروری کے الیکشن سے پہلے تمام چیزیں ہوئی. ایون متبادل وہ جو شخص تھا جس کا بلے باز والا تھا، اس کی کیا حالت تھی، وہ زخمی حالت میں، اس کے اوپر جو چپیڑیں پڑی ہوئی تھی، وہ جس طریقے سے پریس کلب آیا میرے اور آپ سب کے سامنے ایک کے بعد ایک جماعت کے بخیے کھیڑے گئے، کیا کچھ نہیں ہوا، اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ خاموش رہیں. مجھے اس بات کا کوئی تال میل نظر مجھے تو نہیں آتا. اچھا یہاں یہ چیز ہے. ہاں، جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب، ان کو دوبارہ میڈیا پر بات کرنے کا موقع ملا، یا میں اس کو اجازت کہتا ہوں کہ پہلے وہ ذرا پی ٹی آئی کے نریٹو کو لے کے چل رہے تھے، بات کر رہے تھے، پھر ان کو خاموش کرا دیا گیا تھا یا خاموش ہو گئے تھے. لیکن بہرحال انہیں پھر موقع ملا ہے، ان کو آف کر دیا گیا تھا بیسیکلی، یہ آف ہو گئے تھے آپ کہہ لیں. وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اپنی غلطی قبول کرے. اب دیکھیں کل عطا طارڑ صاحب کی پریس کانفرنس ایک ذہن میں رکھیے گا، وہ بھی یہی ہے. انہوں نے کہا یا تو پی ٹی آئی اپنی غلطی قبول کرے کہ اسے فوجی تنصیبات کی طرف 9 مئی کو نہیں جانا چاہیے تھا. اچھا یہ بیانیہ حکومت کا ہے، یہ ذہن میں رکھیں. عطا طارڑ صاحب نے کل یہی پریس کانفرنس کی تھی، آج جنرل لودھی صاحب نے بھی یہی بیانیہ دیا ہے. تو مطلب اس شرط پر انہیں بات کرنا ہے کی اجازت ملی کہ بھائی تم نے وہی بولنا ہے. جنرل لودھی صاحب سے متعلق کہہ رہا ہوں کہ جو
سوٹ کرتا ہے، جو بولنا تمہیں چاہیے، تمہیں بس وہ باتیں کرنی ہے اور بات کچھ نہیں کرنی مطلب پلیز کہہ کے معافی منگائی جا رہی ہے کہ درخواست ہے پلیز عمران خان صاحب جان چھوڑیں، معافی مانگ لیں، یہ والی چیزیں، اور پھر چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ جنرل لودھی صاحب اگر بات کریں تو میں ٹلہ ہی مار دیتے ہیں کہ حکومت کے علاوہ بھی کہیں یہ انڈرسٹینڈنگ پائی جاتی ہے۔ جسٹ ون سوری، ایک ریگریٹ کا اظہار کر چکے ہیں عمران خان صاحب، افسوس کا اظہار کر چکے ہیں عمران خان صاحب نے کہا نہ میرے لوگ تھے، نہ میں یہ چاہتا تھا، لیکن مجھے معاف کر دیں والا لفظ اس ٹائم بڑا جیسے نا گولڈن برڈ ہو چکا ہے، اس کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔